بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون، واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرین، پچھلی مجلس میں یاجوج ماجوج سے متعلق اتنی گفتگو آ چکی ہے کہ حضرت مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ان کا خروج ہوگا، یہ بھی بات آپ لوگوں کے سامنے رکھی جا چکی ہے کہ یاجوج ماجوج حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں، ان کا خروج قیامت کی ایک اہم اور بڑی اہم نشانی ہے. یہ بات بھی آپ کے سامنے ذکر ہو چکی ہے کہ یاجوج ماجوج تعداد میں جہاں بہت زیادہ ہیں، وہیں اخلاق کے لحاظ سے یہ نہایت ہی وحشی اور خونخوار لوگ ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج اس وقت کہاں موجود ہیں، اور یاجوج اور ماجوج پیدا ہو چکے ہیں یا وہ پیدا ہونا ہے. یہ دو ایسے سوال ہیں جو بڑے اہم ہیں اور بہت لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہے. تو سب سے پہلی چیز یہ کہ یاجوج اور ماجوج اہل سنت و جماعت کے عقیدے کے مطابق جو قرآن اور حدیث سے ثابت ہوتا ہے، یاجوج اور ماجوج اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں، اور آج ہی سے نہیں، آج سے ہزارہا سال پہلے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس کی مدت کیا ہے، اسی وقت سے یہ اس روئے زمین کے اوپر موجود ہیں. البتہ جب وہ ابتدا میں روئے زمین کے اوپر موجود تھے، انہیں روئے زمین پر جہاں کہیں بھی ان کا جی چاہتا آ جاتے تھے اور لوگوں پر حملہ کر کے ان کے کا خون کرتے، ان کے سامان لوٹ کر کے لے جاتے اور انہیں پریشان کرتے تھے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ایک نیک بندے کے ذریعے، جس کا نام قرآن مجید میں ذو القرنین کہا گیا ہے اور سورہ کہف میں اس کا قصہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، کہ انہوں نے عام آبادی اور یاجوج ماجوج کے درمیان ایک ایسی آہنی دیوار حائل کر دی ہے، سیسا پلائی ہوئی دیوار ایسی بنا دی ہے کہ وہ اگر اب انسانی آبادی پر آنا چاہیں تو ان کے لیے وہاں تک پہنچنا مشکل ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، ثم اتبع سببا حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا ثم اتبع سببا. پھر حضرت ذو القرنین جب مغرب کی سیر و سیاحت سے، جب شمال اور جنوب کے مشرق کے سیر و سیاحت سے فارغ ہوئے اور شمال اور جنوب کی طرف انہوں نے رخ کیا، تو انہوں نے اپنا سامان تیار کیا اور جب ایک ایسی جگہ پر پہنچے جہاں پر دو پہاڑ تھے اور دو پہاڑوں کے درمیان میں جو جگہ تھی، اسی جگہ سے نکل کر کے یاجوج اور ماجوج
انسانی دنیا کے اوپر حملہ آور ہوا کرتے تھے، حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونہما قولا، یہاں تک کہ جب دونوں پہاڑوں کے درمیان پہنچے وہاں پر ایک قوم کو پایا جس قوم کی آواز کو اور زبان کو وہ بڑی مشکل ہی سے سمجھتے تھے۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس وقت وہاں پر کوئی انہیں ترجمان ملا، ٹرانسلیٹر ملا، یا کہ خود اللہ تبارک و تعالی نے ذوالقرنین کو اپنی طرف سے یہ حکمت یا اپنی طرف سے اس نعمت سے نوازا کہ اس وحشی اور جنگلی قوم کی آواز بھی سمجھنے لگے، تو ان لوگوں نے کہا یا ذوالقرنین ان یأجوج و مأجوج مفسدون فی الارض فہل نجعل لک خرجا علی ان تجعل بیننا و بینہم سدا، اے ذوالقرنین یہ یأجوج اور مأجوج زمین میں فساد مچا رہے ہیں، ہمارے اوپر حملہ کر کے ہمارے لوگوں کو بھی قتل کرتے ہیں، ہمارے جانوروں کو بھی ہکا لے جاتے ہیں، ہمارے اندر ان سے نپٹنے کی طاقت بھی نہیں ہے، اور جو وسیع درہ ہے اسے بند کرنے کی بھی ہمارے پاس استطاعت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو استطاعت دی ہے، ہم آپ کو بطور مزدوری کے کچھ دے سکتے ہیں، تو کیا آپ ہمارے درمیان اور یأجوج مأجوج کے درمیان یہاں پر دیوار حائل کر سکتے ہیں؟ حضرت ذوالقرنین نے کہا کہ ما مکنی فیہ ربی خیر، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے وہ زیادہ بہتر ہے، فاعینونی بقوۃن، ہم تم سے مال نہیں چاہتے، ہم تم سے دولت نہیں چاہتے، صرف یہ چاہتے ہیں کہ مزدوروں کے ذریعے، قوت کے ذریعے تو ہماری مدد کرو، تو اجعل بینکم وبینہم ردما، تمہارے درمیان اور یأجوج مأجوج کے درمیان میں ایک سد اور ایک باندھ حائل کر دیتا ہوں، اس کے لیے ایسا کرو آتونی زبر الحدید، لوہے کی چادریں تم لے آؤ اور یہاں پر بچھا دو۔ جب لوہے کی چادریں بچھا دی، حتی اذا ساوا بین الصدفین، لوہے کی چادریں جب دونوں پہاڑوں کے درمیان بچھا دی گئیں، تو حضرت ذوالقرنین نے کہا انفخو، اس کے اندر آگ لگا دو تاکہ اے لوہے کی چادریں پگھلیں، اور جب حتی اذا جعلہ نارا، اور جب آگ وہاں پر جلنے لگی تو کہا آتونی افرغ علیہ قطرا، آؤ اس کے اوپر ہم سیسا ڈال دیتے ہیں تاکہ یہ دیوار مضبوط سے مضبوط ہو جائے، اس لیے کہ جب یہ دیوار حائل ہو جائے گی فمستعو ان یظہرو مستطاعو لہ نقبا، تو یہ یأجوج اور مأجوج تو اگر تمہارے پاس آنا چاہیں گے تو نہ تو یہ دیوار اتنی اونچی ہے کہ اسے پھاند سکیں گے، اور نہ اس دیوار کے اندر کوئی نقب اور سوراخ لگا پائیں گے۔ ان آیتوں سے پتہ چلتا ہے، جو سورہ کہف کے بالکل آخری آیتیں بلکہ آخری رکو سے پہلے کی آیتیں ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یأجوج اور مأجوج اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں اور ایک زمانے سے موجود ہیں، اور ان کی وحشیانہ جو حالت رہی ہے اسے روکنے کے لیے ذوالقرنین علیہ الصلاۃ والسلام یا رحمہ اللہ نے انہوں نے عام آبادی اور ان کے درمیان ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار قائم کر دی ہے۔ ان کے وجود کا اندازہ اور ان کے وجود پر دلیل صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف کی اس حدیث سے بھی دلیل ملتی ہے جسے حضرت زینب بنت جحش ام المؤمنین رضی اللہ عنہا نقل کرتی ہیں۔ وہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے، اچانک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے بیدار ہوئے، آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا، اور آپ نے فرمایا ویل للعرب من شر قد اقترب، ویل للعرب من شر قد اقترب، تباہی ہے عرب کے لیے اس برائی سے جو برائی بالکل ان کے قریب آ پہنچی ہے۔ تو ویل للعرب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اس کے بعد آپ نے فرمایا فتح اليوم من ردم یأجوج و مأجوج مثل هذه، یأجوج اور مأجوج کی جو دیوار ہے، جو سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے، آج اس میں اتنا سوراخ ہو چکا ہے۔ اس حدیث سے بڑے واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ یأجوج اور مأجوج اس دنیا میں اس وقت موجود ہیں، اور جو دیوار ان کے درمیان
اور عام آبادی کے درمیان میں حائل ہے، اس دیوار کو توڑنے اور اس دیوار کے اندر نقب لگانے اور سوراخ کرنے کی مستقل کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر وہ اس روئے زمین کے اوپر کہاں ہیں، کس جگہ ہیں، جب ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، ان کے درمیان، عام انسانی آبادی کے درمیان ایک دیوار حائل ہے، آخر وہ کہاں ہیں؟ آج کہا جاتا ہے کہ لوگوں نے دنیا کا چپا چپا چھان ڈالا ہے، دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچ گئے ہیں، سیٹلائٹ اور دیگر ذریعوں سے ساری دنیا کی خبر لے لی ہے، لیکن یاجوج ماجوج نظر کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ ساتھیوں، یہ ایک ایسا چیلنج ہے جو مسلمان سائنسدانوں کے لیے چیلنج ہے، لیکن ایک اہل علم جس کا ایمان اللہ تبارک و تعالی اور قرآن مجید پر ہے، وہ ڈنکے کی چوٹ کہتا ہے کہ یاجوج ماجوج اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں۔ کہاں موجود ہیں یہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ اگر ہماری نظر وہاں نہیں پہنچ سکتی، ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے، تو یہ آپ کی نظر کی غلطی ہے، آپ کے علم کی کمی ہے۔ بہت سی چیزیں ہیں، بہت سی ایجادات ہیں، روز آنا ان میں ایک گنا ترقی ہوا کرتی ہے، اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے، وہ لوگ بہت زیادہ ہیں، لوگ ان تک کیوں نہیں پہنچ سکے؟ تو یہ ایسی چیز ہے جسے اگر قرآن مجید پر ایمان ہے تو ہم بڑی آسانی سے اس بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ ہمارا ایمان ہے کہ یاجوج ماجوج اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں، انسانی آبادی پر ٹوٹ پڑنے کی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن وہ ابھی تک اس میں کامیاب نہیں ہوئے، انہیں یہاں کا راستہ نہیں مل رہا ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان اس روئے زمین پر بسنے والے لوگوں کے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہتا ہے تو لوگوں کی نظروں سے بینائی کو چھین لیتا ہے، لوگوں کی نظروں سے بہت سی چیزوں کو واضح کر دیتا ہے، جس کی سب سے واضح مثال قرآن مجید سے ملتی ہے کہ جب بنو اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے ظلم سے نجات دلا کر کے، مصر سے ان کو غلامی سے چھٹکارا دلا کر کے فلسطین کی طرف چلے، اور جب فلسطین اور مصر کے درمیان میں آج جو میدان تی ہے، جسے سینا کہا جاتا ہے، وہاں پر پہنچے، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے قوم کے لوگوں، تمہاری آبادی کے اوپر، تمہارے گھروں کے اوپر، تمہاری جائیداد کے اوپر جبار لوگوں نے اور ایک ظالم قوم نے قبضہ کر لیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ تم ان کے اوپر حملہ کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں کامیاب کرے گا اور تم اس کے میں داخل ہو جاؤ گے۔ لیکن قوم نے کہا یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا أَبَدًا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ۔ اے موسیٰ، وہاں پر تو بڑے جابر اور بڑے لڑاکے لوگ رہنے والے ہیں، ان سے لڑنے کی ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، آپ اگر دعا کریں وہ لوگ اس شہر سے نکل کر کے کہیں چلے جائیں تو ہم اس شہر میں داخل ہونا چاہتے ہیں۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے لوگو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں فتح عطا فرمائے گا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جو آج سالہا سال سے غلامی کی زندگی بسر کر رہی تھی، بزدلی ان کا شعار بن چکی تھی، وہ لوگ راضی نہیں ہوئے، حتیٰ کہ آخر میں موسیٰ علیہ السلام کی تردید کرتے ہوئے انہوں نے کہا یا موسیٰ اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، اے موسیٰ جا اور تیرا رب دونوں لڑائی کرو اور اس قوم سے لڑو، ہم یہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، جب تم اور تمہارے رب جیت جاؤ گے تب ہم اس شہر کے اندر داخل ہوں گے۔ قوم کی یہ بدتمیزی کو اور یہ بے ادبی کی زبان کو سن کر کے موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ، میں اس قوم سے عاجز آ گیا، میں صرف اپنا اور اپنے بھائی کا مالک ہوں، ففرق بیننا وبین القوم الفاسقین، یہ فاسق لوگ ہیں، اے اللہ تعالیٰ میرے درمیان ان کے درمیان جدائی کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنو اسرائیل کو اس کے عوض میں کیا سزا دی ہے؟ ساتھیو، یہ قرآن کی بات ہے،
کوئی عام داستان نہیں ہے کہ ہم اس کو پڑھے اور جھٹلا دیں، یا کوئی فلم نہیں ہے جسے ہم دیکھ رہے ہیں، افسانہ نہیں جسے ہم پڑھ رہے ہیں کہ ہم جس کے بارے میں یہ سمجھیں کہ ہاں یہ سراسر جھوٹ ہوتا ہے، یہ قرآن مجید کی بات ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے موسیٰ، یہ تیری قوم نے جب تیری بات نہیں مانی اور تیرے ساتھ جہاد کے لیے تیار نہیں ہوئے، تو اب ہم ان کے اوپر یہ مسلط کر دے رہے ہیں کہ یہ اسی میدان کے اندر 40 سال تک بھٹکتے رہیں گے، انہیں بیت المقدس کا راستہ نہیں ملے گا۔ ساتھیو، بیت المقدس ان سے چند میل کی دوری کے اوپر تھا، بیت المقدس میں لوگ بھی رہتے تھے، وہاں چرواہے بھی رہتے تھے، اپنی بکریاں بھی چرایا کرتے تھے، لیکن چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مقصود نہیں تھا، اس لیے بنو اسرائیل اسی میدان کے اندر چند کلومیٹر کی دوری میں، جن کی تعداد 1-2 کی نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد تھی، وہ اسی میدان تیہ میں بھٹکتے رہے۔ صبح کو سفر شروع کرتے، شام کو پھر اسی جگہ پر آ کر کے پہنچ جاتے، اور انہیں بیت المقدس کا راستہ نہیں ملتا تھا۔ آج کہنے والا کوئی کہہ سکتا ہے، کیا فلسطین سے کوئی چرواہا بھی ادھر نہیں آیا؟ ہم کہتے ہیں آ سکتا تھا چرواہا، لیکن چونکہ اللہ رب العالمین کی مصلحت نہیں تھی، اس لیے چرواہا وہاں پر نہیں پہنچ سکا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر مقدر کر دیا، یتیہون فی الارض 40 سنہ، یہ اسی روئے زمین کے اوپر، اسی میدان میں، میدان تیہ کے اندر، سینا کے اندر یہ 40 سال تک بھٹکتے رہیں گے، انہیں راستہ نہیں ملے گا۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے بنو اسرائیل کو 40 سال تک ایک ہی میدان میں بھٹکا سکتا ہے، انہیں فلسطین کا چند کلومیٹر کا تک پہنچنے کا راستہ نہیں ملتا، اور نہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی کہ فلسطین سے نکل کر کے ان کے پاس آ جائے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ یاجوج ماجوج اسی روئے زمین پر اس وقت بھی موجود ہیں، لیکن کہاں موجود ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی نظروں سے انہیں اوجھل کر دیا ہے۔ اب اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آپ لوگوں کو سناتا ہوں، جسے امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی سنن کے اندر، امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنی سنن کے اندر، اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان یاجوج و ماجوج یحفرون کل یوم، یاجوج اور ماجوج روز آنا اس دیوار کے اندر سوراخ لگاتے ہیں، اپنی زبان سے چاڑتے ہیں، لوہے کے ذریعے اس میں سوراخ کرنا چاہتے ہیں، اور جب شام ہوتی ہے تو اس دیوار میں صرف اتنا سوراخ کر پاتے ہیں جس سے سورج کی روشنی کو دیکھ لیں، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمانے سے ہو رہا اور آج تک چلا آ رہا ہے۔ لیکن جب شام ہو جاتی ہے تو جو ان کا امیر ہے وہ کہتا ہے، ارجعو، واپس چلو، سنحفرہ غدا، باقی آج جہاں تک پہنچے ہیں اس کے بعد کل آ کر کے اس سوراخ کو پورا کریں گے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی فیعیدہ اشد ما کان، اللہ تعالیٰ اس سوراخ کو بند کر دیتا ہے اور مضبوط انداز میں بند کر دیتا ہے، چنانچہ روز آنا ان کا سلسلہ ہے، یہاں تک کہ ایک وقت آئے گا جب وہ مدت آ جائے گی جس مدت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے نکلنے کو مقدر کیا ہوا ہے، یہ دجال قتل ہو جائے گا، عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا، تو ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب حکم آئے گا اور وہ نکلنا چاہیں گے، تو جس دن ایک درہم کے برابر یا اتنا سوراخ کر پائیں گے کہ اتنے میں ان کا ساتھی شام کو کہے گا، آج واپس چلو، انشاءاللہ کل آ کر کے اسے پورا کر دیں گے۔ جب انشاءاللہ کہہ دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکت سے دوسرے دن آئیں گے تو وہ سوراخ اتنا ہی رہے گا اور پر نہیں ہو پائے گا، اس کے بعد وہ دیوار کو توڑ کر کے انسانی آبادی کے اوپر نکل جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب وہ انسانی آبادی کے اوپر نکلیں گے تو ایسا ہوگا کہ وہ
ہر طرف سے لوگوں کے اوپر حملہ آور ہو جائیں گے، لوگ ان سے بھاگ کر کے اپنی قلعوں کے اندر یا پہاڑوں میں جا کر کے چھپ جائیں گے۔ وہ لوگ جب دیکھیں گے روئے زمین کے اوپر ہمارا مقابلہ کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو اپنے تیر کو آسمان کی طرف، اپنی گولی کو آسمان کی طرف بھیجیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی اس تیر کو خون میں آلودہ کر کے نیچے بھیج دے گا تاکہ ان کے لیے فتنے کا سبب ہو۔ وہ کہیں گے کہ ہاں چلو، اب تک تو ہم روئے زمین پر جو لوگ تھے ان کے اوپر قابض ہوئے تھے، آج آسمان پر رہنے والوں کے اوپر ہم نے قبضہ کر لیا۔ یہی صورت حال ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے گردن میں ایک ایسی بیماری پیدا کر دے گا جس سے وہ سارے کے سارے ایک جان کے طریقے سے ہلاک ہو جائیں گے۔ ساتھیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحیح حدیث جسے علماء نے صحیح قرار دیا ہے، اس سے کئی مسئلے ہمیں معلوم ہوتے ہیں۔ پہلا مسئلہ تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یاجوج ماجوج اس وقت اس دنیا میں موجود ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ شروع ہی سے آج بھی اس دنیا کے اندر اس دیوار کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں سوراخ لگانے، نقب لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اس بات سے محروم رکھا ہے کہ وہ سیڑھی استعمال کر کے اوپر آ جائیں، یہ اللہ تبارک و تعالی کی مصلحت ہے۔ اور چوتھی چیز یہ ہے، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں انشاء اللہ کہنے سے محروم رکھا ہے کہ وہ انشاء اللہ نہیں کہتے، جس دن کہیں گے کل آ کر کے انشاء اللہ اسے پورا کریں گے، اس دن وہ سوراخ اپنی حالت پر باقی رہ جائے گا۔ پانچویں چیز یہ ہے کہ ان کے یہاں بھی گویا اللہ تبارک و تعالی کا تصور ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی کو مانتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کو ماننے کے باوجود ان کا شیوا لوگوں پر ظلم کرنا اور تباہی اور بربادی مچانا ہے۔ اور آخری چیز یہ ہے کہ ان کے سیاسی امور کی نگرانی کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں۔ تو یاجوج اور ماجوج سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کی ہوئی اس تفصیل سے پتہ چلتا ہے کہ یاجوج ماجوج اس دنیا کے اندر موجود ہیں، ان کے اوپر ایمان لے آنا، ان کے وجود کے اوپر ایمان لے آنا ہمارے اور آپ کے ایمان کا حصہ ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان اپنی جگہ پر سچ ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو، ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یاجوج اور ماجوج کا بھی ذکر فرمایا۔ اسی طریقے سے اب آگے چلتے ہوئے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یاجوج ماجوج کی صفات کیا ہیں۔ دیکھیے، ان کی اخلاقی صفات سے متعلق کوئی گفتگو نہیں کرنی ہے، ان کی اخلاقی صفات کے بارے میں ہم یہی جان لیتے ہیں کہ وہ نہایت ہی خونخوار ہیں۔ وہ اس قدر خونخوار ہیں کہ ان کے سامنے اگر انسان ملتا ہے، کوئی جانور ملتا ہے، پھر بھی وہ کھا جائیں گے۔ اس کا اندازہ اس سے بھی لگتا ہے کہ بہت سے علماء نے حدیث میں ان کی جو صفات بیان کی گئی ہے، مثال کے طور پر ان کی صفات ایک یہ ہے کہ ان کا چہرہ چوڑا ہوگا، آنکھیں بہت چھوٹی چھوٹی سے ہوں گی، ناک ان کی چپٹی ہوگی، رنگ ان کا گورا ہوگا جیسا کہ ترکستان کے لوگ، اور ان کے بال بھورے بھورے ہوں گے۔ اسی لیے بہت سے علماء نے انہیں ترکستان اور چائنا کی نسل سے شمار کیا ہے۔ آج بھی آپ جانتے ہیں اس علاقے میں بہت سے لوگ ہیں کہ دنیا کے ہر جانور کو، بلکہ بہت سے جانور کو وہ زندہ کھایا کرتے ہیں۔ ان کی وحشیت یہ ہے کہ مچھلی کو پکڑتے ہیں زندہ اور آگ کے اوپر زندہ رکھتے ہیں، اور اسی کو کاٹ کر کے مچھلی تڑپتی رہتی ہے اور کھانا شروع کرتے ہیں۔ جب انہی کی نسل سے یاجوج اور ماجوج ہوں گے تو یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ وہ زندہ لوگوں کو بھی کھا جائیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی صفات بیان کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں، انکم تقولون لا عدو لکم، تم یہ کہتے ہو تمہارا کوئی دشمن نہیں ہے، نہیں، تمہارے دشمن حق پر رہنے والوں کے دشمن، دین پر عمل کرنے والوں کے دشمن، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو پہنچانے والوں کے دشمن
جلدی اتنا ختم نہیں ہوں گے اور کبھی ختم نہیں ہوں گے، وہ آخر تک باقی رہیں گے. ان میں سے سب سے آخری دشمن تمہارا جو ہے وہ یاجوج اور ماجوج ہے. آپ نے بیان فرمایا وَإِنَّكُمْ لَن تَزَالُوا تُقَاتِلُونَ حَتَّى يَأْتِيَ يَاجُوج وَمَاجُوج، تم برابر قتال کرتے رہو گے، لڑتے رہو گے یہاں تک کہ یاجوج اور ماجوج کا خروج ہو جائے. یاجوج ماجوج چوڑے چہرے والے ہوں گے، چھوٹی آنکھیں والے ہوں گے، ان کے بال بھورے ہوں گے، وہ ہر اونچائی سے تمہاری طرف چلتے آئیں گے اور ان کے چہرے ایسے ہوں گے گویا کی پیٹی ہوئی ڈھال ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یاجوج ماجوج کی ایک ایک صفت بیان فرمائی اور آپ کے بیان کے مطابق یاجوج ماجوج اور لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہیں. وہ کس جگہ ہیں یہ ہمارے آپ کے علم میں نہیں ہے، ان کے نکلنے کی کیفیت کیا ہوگی اور انسانی آبادی کے ساتھ ان کا کیا رول ہوگا وہ اگلی مجلس کا حصہ ہے. تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو یاجوج ماجوج اور اس قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے، ایسے فتنوں کے موقع پر ثابت قدم رکھے. تب تک کے لیے اگلی مجلس میں ملنے کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.